नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको एक इबरतनाक वाकया सुनाएंगे जो आपकी जिंदगी बदल देगा। जिंदगी को राह रास्त पर ले आने वाला है ये वाकया। इस सबक आमोज और इबरतनाक वाकये ने लाखों करोड़ों भटके हुए नौजवानों को राह रास्त पर लगा दिया। नाजरीन, एक नेक औरत पर अल्लाह ताला का सख्त अजाब नाजिल हुआ। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप लोग भी इबरत हासिल कर सकें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का जमाना है। आपके जमाने में एक इबादत गुजार शख्स था। वो दुनिया के मामलात से बेखबर था। दुनियावी मामलात से, दुनियावी कामकाज से, दुनियावी शुगल मेलों से बेखबर था। हर वक्त अल्लाह की याद में मसरूफ रहता था। हर वक्त अल्लाह की याद में, इबादत इलाही में मगन रहता था। इबादत गुजार को पता चला कि फलां इलाके के अंदर एक औरत रहती है जो दिन को रोजा रखती है, पूरी पूरी रात क़याम करती है, और वो ऐसी है कि अल्लाह ताला उसकी हर एक दुआ कबूल फरमाता है। अब इसके दिल में इस नेक सीरत इबादत गुजार औरत से दुआ लेने का शौक पैदा हुआ, इसलिए कि इसकी हर एक दुआ कबूल होती थी। अब इबादत गुजार शख्स ने अपने दिल का शौक पूरा करने के लिए ये अहद किया कि मैंने हर हाल में इस इबादत गुजार औरत को मिलना ही मिलना है, इससे दुआ लेनी ही लेनी है। इसने क्या किया, खाने पीने का साजो सामान अपने हमरा लिया, घर से बाहर निकला, इबादत गुजार औरत की तरफ रवाना हुआ। चलता रहा, सहरा के दरमियान जा पहुंचा। खाने पीने का साजो सामान खत्म हो गया। खाने के लिए रोटी खत्म हो गई, पीने के लिए पानी नहीं था। अब खुश्क लब पानी मांग रहे थे, खुश्क हलक पानी मांग रहा था, जुबान पानी मांग रही थी। मरता क्या ना करता, वहीं पर बैठ गया। चलने की हिम्मत नहीं थी, वहीं पर बैठा रहा। अल्लाह मेरे लिए पानी का बंदोबस्त फरमा, अल्लाह मेरे लिए खाने का बंदोबस्त फरमा, नहीं तो मैं मर जाऊंगा। मैं मर गया तो फिर मेरा ये जो शौक है इबादत गुजार औरत से मिलने का, तेरी महबूब बंदी से दुआएं लेने का, ये शौक किस तरह पूरा होगा। ये शख्स वहीं बैठ गया, इधर देखता है, कभी उधर देखता है। दूर से उसे एक शख्स उसकी तरफ आते हुए नजर आया। वो उसी रास्ते से आगे की तरफ को जाना चाहता था। दूर से एक शख्स नजर आया, उसे हौसला मिल गया कि कोई मुसाफिर आ रहा है, उससे पानी मांगूंगा, उससे खाना मांगूंगा, मेरी भूख भी खत्म हो जाएगी, मेरी प्यास भी खत्म हो जाएगी, फिर मैं अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाऊंगा। वो शख्स ज्यादा करीब हुआ तो देखा कि उसके हाथ में एक डोर है, उसके साथ एक जानवर है। जब वो मुसाफिर और ज्यादा करीब हुआ तो उसे पता चला कि इसने खंजीर को पकड़ा हुआ है। आने वाले शख्स ने खंजीर को पकड़ा हुआ है, इस नाजिस जानवर को पकड़ा हुआ है। जब इसके करीब आया तो इस अल्लाह वाले ने कहा, ओ भाई, मैं भूखा हूँ, मुझे रोटी दो, मैं प्यासा हूँ, मुझे पानी दो। अगर नहीं दोगे तो मैं मर जाऊंगा, अगर दे दोगे तो मैं अल्लाह से तुम्हारी लंबी उम्र के लिए दुआ करूंगा, अल्लाह ताला से तुम्हारे लिए रिज्क वसी के लिए दुआ करूंगा, अल्लाह ताला तुझे मालो माल कर देगा, बस मुझे एक दो घूंट पानी के दे दो। उसने कहा, मुसाफिर भाई, परेशान होने की जरूरत नहीं है, मेरे पास खाने के लिए रोटी भी है, पीने के लिए पानी भी है। आओ ना, मेरे साथ बैठो, हम साथ मिलकर खाते हैं, साथ मिलकर पीते हैं। अब वो दोनों एक दूसरे के सामने बैठ के खाना खा रहे थे, पानी पी रहे थे। तो इस आने वाले शख्स ने, जिसके पास खाना था, रोटी थी, उसने पूछ लिया, ओ मुसाफिर भूखे प्यासे, बता तो सही तू कहाँ से आया है और कहाँ जाना चाहता है। उसने कहा, भाई फलां शहर का हूँ, फलां गांव का हूँ और फलां जगह जा रहा हूँ, इसलिए कि मैंने सुना है कि वहाँ एक इबादत गुजार औरत रहती है, दिन को रोजा रखती है, पूरी पूरी रात क़याम करती है। मेरे दिल में उसे देखने का शौक पैदा हुआ, उससे दुआ लेने का शौक पैदा हुआ, बस मैं उससे दुआ लेना चाहता हूँ, इसी वजह से सफर करता हुआ उसके पास जा रहा हूँ। जब उसने कहा कि फलां इलाके की एक इबादत गुजार औरत रहती है, उससे दुआ लेने के लिए जा रहा हूँ, ये सुनते ही इस मुसाफिर शख्स की चीख निकल गई। सुनते ही वो मुसाफिर शख्स, जिसके पास रोटी थी, जिसके पास पानी था और जिसने उस नापाक जानवर को पकड़ा हुआ था, उसकी चीख निकल गई, रोने लगा। उस अल्लाह वाले ने पूछा, भाई तू क्यों रो रहा है,
میں نے تو اتنا کہا ہے کہ میں عبادت گزار عورت کی طرف جا رہا ہوں، تو تم کیوں رو رہے ہو؟ روتے روتے اس نے کہا، بھائی جب اللہ تعالیٰ کسی پر قہر ڈالتا ہے نا تو پھر ہیرو کو زیرو کر دیتا ہے، پھر انسان کو حیوان بنا دیتا ہے۔ جب اللہ کسی پر غضبناک ہوتا ہے نا، جب آسمان سے قہر کی بارش برستی ہے، پھر اللہ تعالیٰ انسان کو دنیا جہاں کے سامنے عبرت کا نشانہ بنا دیتا ہے۔ بزرگ نے کہا، بھائی تیرے رونے کی وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا، وجہ یہ ہے جس عورت کے پاس تو جا رہا ہے اس کی زیارت کے لیے، اس سے دعا لینے کے لیے، جس اللہ والی کے پاس تو جا رہا ہے نا وہ ولیہ میرے سامنے بیٹھی ہے، یہ وہی عورت ہے۔ خنزیر کی طرف اس نے اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ وہی عورت ہے جو جانور کی شکل اختیار کر گئی ہے، یہ وہی عورت ہے جو ناپاک جانور کی شکل اختیار کر گئی ہے۔ فقیر دیکھ کر چونک گیا، فقیر کی چیخ نکل گئی۔ فقیر رو کر کہنے لگا، بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ہوا ہوگا؟ کیا اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندے کو بھی عبرت کا نشانہ بناتا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ عبادت گزار کو بھی عبرت کا نشانہ بناتا ہے؟ اس مسافر نے کہا، اے اللہ والے، جب آسمان سے اللہ کے قہر کی بارش برستی ہے نا تو پھر اللہ تعالیٰ وہ کر دکھاتا ہے کہ انسان کو عبرت کا نشانہ بنا دیتا ہے، پھر اس کی حالت کو لوگ دیکھتے ہیں، عبرت حاصل کرتے ہیں۔ اب اس اللہ والے نے کہا، پھر اس طرح کرتے ہیں کہ ہم وجہ جانتے ہیں کہ آخر اس عورت نے کون سا ایسا گناہ کیا تھا، کون سا ایسا جرم کیا تھا جس جرم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو حیوان میں بدل دیا، انسانی روپ کو جانوروں کے روپ میں بدل دیا۔ آخر اس نے کون سا ایسا گناہ کیا تھا جس گناہ کی وجہ سے آسمان سے قہر کی بارش برسی اور اسے اللہ تعالیٰ نے خنزیر بنا دیا۔ اللہ والے نے کہا، بھائی کیوں نہ ہم چلتے ہیں حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے پاس، موسیٰ علیہ السلام سے جا کے اس حقیقت سے آگاہ ہوتے ہیں، اس واقعے سے، اس کہانی سے آگاہ ہوتے ہیں کہ آخر اس عورت نے کون سا ایسا جرم کیا تھا، کون سا ایسا گناہ کیا تھا۔ ہمیں وہ گناہ بتایا جائے تاکہ ہم اس گناہ سے نفرت کریں۔ اگر ہم بھی اس گناہ میں مبتلا ہیں تو جلد سے جلد توبہ کریں۔ اب ان دونوں مسافروں نے کیا کیا؟ اپنی منزل چھوڑی، سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی طرف چل پڑے۔ چلتے چلتے، اٹھتے بیٹھتے، گرتے سنبھلتے، آخر کار یہ وجہ جاننے کے لیے، اس حقیقت سے آگاہ ہونے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جا ہی پہنچے۔ یہ عبادت گزار شخص رو کر کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، میں کسی عورت سے ملنے کے لیے جا رہا تھا، میں نے اس کا چرچا سنا تھا، اس کا نام سنا تھا، اس کی شہرت سنی تھی، وہ مجھ سے کہیں زیادہ عبادت گزار تھی، وہ پرہیزگار تھی، وہ دن کو روزہ رکھتی، پوری رات قیام کرتی تھی، وہ اللہ تعالیٰ کے بالکل قریب پہنچ چکی تھی، وہ ایسی تھی کہ اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا قبول کرتا تھا۔ لیکن جب میں اس کی زیارت کرنے کے لیے نکلا، راستے میں مجھے یہ مسافر ملا، اس کے ہاتھ میں یہ ناپاک جانور کی ڈور ہے۔ جب میں نے عورت کے بارے میں پوچھا تو اس مسافر نے کہا، یہ وہی عورت ہے جو جانور کی شکل، جو خنزیر کی شکل اختیار کر گئی ہے۔ حضرت اس حقیقت سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں، آپ اس سے پوچھیں کہ آخر اس نے کون سا ایسا گناہ کیا، کون سی ایسی غلطیاں کی، کون سے ایسے جرم کیے جن جرموں کی وجہ سے، جن گناہوں کی وجہ سے اللہ نے اس کی روح کو چھین لیا، اسے جانوروں کا روپ دے دیا، اور وہ جانور جس سے لوگ نفرت کرتے ہیں، جس سے لوگ ناپاک کہتے ہیں۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دونوں ہاتھ اٹھائے، عرض کی، اے میرے مالک، ہم اس حقیقت سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں۔ میرے اللہ نے فرمایا، اسی جانور سے ہی پوچھ لو۔ اللہ نے خنزیر کو، جانور کو بولنے کی طاقت عطا فرمائی۔ اب آپ کہہ رہے ہوں گے کہ کبھی جانور بھی بولے ہیں؟ ناظرین، جب اللہ چاہتا ہے نا تو پھر ناممکن کو بھی ممکن بنا ہی دیتا ہے۔ جب اللہ چاہتا ہے تو پھر قدرت کے کرشمے دکھا ہی دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جانور کو اللہ نے بولنے کی طاقت عطا فرمائی۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جانور کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، بتا تو نے کون سے ایسے گناہ کیے ہیں؟ ہم تیرے گناہوں سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں، اور ہم دنیا والوں کو بتانا چاہتے ہیں، دنیا والوں ان گناہوں سے سخت نفرت کرنا، نہیں تو یہ گناہ تمہارے چہرے کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیں گے، تمہارے چہرے کی خوبصورتی بدصورتی میں تبدیل کر دیں گے۔ اس جانور کو اللہ نے بولنے کی طاقت عطا فرمائی۔ جانور نے کہا، اے اللہ کے نبی، ایک وقت تھا، میں بہت بڑی ولیہ تھی،
میں بہت پرہیزگار تھی. میں جس کے حق میں دعا کرتی تھی اللہ تعالیٰ میری وہ دعا قبول کر لیتا تھا. میں یوں سمجھ بیٹھی کہ میں تو اللہ تعالیٰ کے بالکل قریب پہنچ گئی ہوں. میں جو چاہتی ہوں بس ویسا ہو جاتا ہے. میں جو چاہتی ہوں جو کہتی ہوں بس ویسا ہو جاتا ہے. مجھ سے بڑی عبادت گزار دنیا میں کوئی آئی بھی نہیں. مجھ سے بڑا عبادت گزار اس دنیا میں کوئی نہیں ہے اور نہ ہی ہوگا. میں اپنی عبادت پر تکبر کر بیٹھی. میں اپنی نیکیوں پر مان کر بیٹھی, تکبر کر بیٹھی. ایک دن میرا شوہر میرے سامنے بیٹھا تھا. میں نے کہا بدبخت شوہر, تیری بیوی اتنی بڑی عبادت گزار ہے جتنا تو گناہ گار ہے. جتنا تو بڑا گناہ گار ہے اس سے کہیں زیادہ تیری بیوی عبادت گزار ہے. لہٰذا تیرے جیسے گناہ گار اور قابل نفرت شوہر کو میں قبول نہیں کرتی اور میں چاہوں گی کہ قیامت کے دن مجھے تیرا ساتھ نصیب نہ ہو. میں تیرے جیسے گناہ گار شوہر کے ساتھ قیامت کے دن جنت میں بھی نہیں رہنا چاہتی. حالانکہ میرا جو شوہر تھا وہ مجھے حلال کی روزی کما کر کھلاتا تھا. میرا شوہر پورا دن میری روزی روٹی کے لیے پورا دن خاک چھانتا تھا, مٹی کھولتا تھا, ریت کندھے پر اٹھاتا تھا, وزنی بوریاں کندھے پر اٹھاتا تھا. مجھے کچھ ملے نہ ملے میری بیوی کو روٹی کا ٹکڑا مل جائے, پورا دن خاک چھانتا تھا. شام کو جب گھر کی دہلیز پر قدم رکھتا تھا تو میں بدبخت عبادت گزار عورت بجائے شوہر کا استقبال کرنے کے میں کوئی ایسا جملہ بولتی تھی کہ اس کی تھکاوٹ اور زیادہ بڑھ جاتی تھی. میں اسے دکھ دیتی تھی, درد دیتی تھی. آج تو میں نے دکھ کی حد کر دی. میں اسے کہنے لگی, او گناہ گار شوہر, اے گناہ گار بدکار سیاہکار, مجھے اب تیری ضرورت نہیں ہے کیونکہ میں اللہ کے بہت قریب جا چکی ہوں. میں اللہ کے بالکل قریب ہو چکی ہوں. جو دعا کرتی ہوں اللہ میری دعا قبول کرتا ہے. میرے شوہر نے کہا کہ اگر اللہ نیکوکاروں کی دعا قبول کرتا ہے تو کیا گناہ گار اللہ کے بندے نہیں ہیں؟ کیا گناہ گاروں کو اللہ نے پیدا نہیں کیا؟ اگر پیدا کیا ہے تو پھر کیا اللہ گناہ گاروں کی نہیں سنتا؟ میں نے اپنے شوہر کو کہا کہ اگر واقعی اللہ تیری سنتا ہے تو میرے لیے دعا کر. میرے شوہر نے کہا کہ کون سی دعا کروں؟ میں نے ہنستے ہوئے کہا, تیری دعا تو ویسے ہی قبول نہیں ہونی ہے. اچھا تو یہ کہہ کہ یا اللہ میری بیوی کو عبرت کا نشانہ بنا دے. تو یہ کہہ کہ یا اللہ میری بیوی کو تباہ و برباد کر دے کیونکہ میں تو تجھ سے ویسے ہی تنگ ہوں. پہلے تو میری تباہی کی دعا مانگ, پھر میں تیری تباہی کی دعا مانگوں گی. آج میں نے تجھے ہر حال میں ختم کرنا ہے. آج میں نے تجھے ہر حال میں عبرت کا نشانہ بنانا ہے. پہلے تو دعا کر, تیری دعا تو ویسے ہی قبول ہونی نہیں ہے. پھر میں تیرے حق میں دعا کروں گی, پھر تجھے اس صفحہ ہستی سے مٹا دوں گی. یہ سنتے ہی میرے شوہر کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے. میرے شوہر کی آنکھیں چھم چھم برسنے لگیں. میرے شوہر نے دونوں ہاتھ اٹھائے. اللہ, اس عورت نے پوری زندگی تیری عبادت بھی کی ہے. جتنی تیری عبادت کی اس سے کہیں زیادہ اس نے مجھے دکھ دیے, مجھے درد دیے. اللہ, اگر میں تیرے سامنے بدترین ہوں تو مجھے عبرت کا نشانہ بنا دے, اور اگر میری بیوی تیرے سامنے بدتر عورت ہے تو اسے عبرت کا نشانہ بنا دے. اے اللہ کے نبی, روتے ہوئے میرے شوہر کے منہ سے جیسے ہی یہ جملہ نکلا, اگر میں تیرے سامنے گناہ گار ہوں تو پھر تو مجھے عبرت کا نشانہ بنا دے, اور اگر میری بیوی تیرے سامنے بدترین اور گناہ گار ہے تو اسے عبرت کا نشانہ بنا دے. اس کی دعا ختم نہیں ہوئی تھی کہ اللہ نے مجھ سے میری شکل چھین لی. اللہ نے مجھ سے میرا روپ چھین لیا. اللہ نے مجھ سے میری خوبصورتی چھین لی. پوری زندگی کی عبادت اللہ نے میرے منہ پر مار کر مجھے خنزیر بنا دیا. ناظرین, کون اچھا ہے کون برا ہے یہ تو میرا اللہ ہی جانتا ہے. آج کا انسان ہمیشہ اچھے انسان سے محبت کرتا ہے. ایک میرا اللہ ہی ہے جو برے انسان کو بھی اکیلا نہیں چھوڑتا. شوہر کو رلانے والی, شوہر کو دکھ دینے والی, درد دینے والی بیوی پوری زندگی عبادت کرتی رہی. شوہر کا دل دکھانے والی عورت پوری زندگی عبادت کرتی رہی, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا قبول کرنے لگا. پھر بھی یاد رکھنا وہ تباہی کی طرف جا رہی تھی. قیامت کے دن ایسی عورت جنت میں ہرگز نہیں جا سکے گی. یہ زندگی کے لمحے تمہارے اور میرے لیے غنیمت ہیں. آج ہماری جوانی کس رخ پر چل پڑی ہے؟ آج ہماری جوانیاں کس سمت پر چل پڑی ہیں, کس سائیڈ پر چل پڑی ہیں؟ جوانی میں تو اس ڈر کو پیدا کرنے کی ضرورت تھی کہ ہم نے مرنا بھی ہے. جوانی میں تو اس سوچ کو پیدا کرنے کی ضرورت تھی کہ ہم نے قبر میں بھی جانا ہے. ہم نے اللہ اور اس کے رسول کو منہ بھی دکھلانا ہے. اور نادانوں, مرنے کے بعد قیامت کے دن
गुनाहों में डूबी हुई शक्ल अल्लाह को दिखाते हुए तुम्हें शर्म नहीं आएगी, हया नहीं आएगी। आज हर मस्जिद के बाहर बोर्ड लगा होता है, ये सुन्नियों की मस्जिद है, ये शियों की मस्जिद है, यहाँ वहाबी कोई नहीं आ सकता। ये वहाबी की मस्जिद है, यहाँ शिया कोई नहीं आ सकता, यहाँ सुन्नी कोई नहीं आ सकता। और जब सारी मस्जिदें, तमाम मस्जिदें सुन्नियों, वहाबियों और शियों की हैं, तो फिर रब की मस्जिद कौन सी है? फिर अल्लाह की मस्जिद कौन सी है? अल्लाह की मस्जिद है पेट्रोल पंप वाली, जहां दोनों फिरकों के दरमियान फर्क नहीं माना जाता, जहां किसी किस्म की लड़ाई नहीं होती, जहां दोनों फिरकों के दरमियान झगड़ा नहीं होता। रब की मस्जिद है पेट्रोल पंप वाली मस्जिद, जहां सुन्नी भी जा सकता है, शिया भी जा सकता है, वहाबी भी नमाज पढ़ सकता है। नाजरीन, जब कुरान एक है, दीन एक है, इस्लाम एक है, खुदा एक है, तो फिर तुम होते कौन हो दो मुसलमानों के दरमियान फर्क करने वाले? तुम होते कौन हो दो भाइयों के दरमियान फर्क करने वाले? चीजें इंसान को अल्लाह से दूर कर देती हैं। नंबर 1, अपनी नेकियों पर मान करना। नंबर 2, गुनाहों को भूल जाना। नंबर 3, खुद को दूसरों से अफजल समझना। मुझे बताओ, ये तीनों की तीनों चीजें हमारे अंदर नहीं पाई जाती क्या? हम अपनी नेकियों पर मान नहीं करते, हम अपनी नेकियों पर तकब्बुर नहीं करते, नहीं इतराते। हम नमाज पढ़ते हैं, इसीलिए तो बेनमाजियों से नफरत करते हैं। इससे कहते हैं तकब्बुर करना, अपनी नेकियों पर मान करना। हम मस्जिद में आए हैं, जो लोग मस्जिद में नहीं आते, हम उन लोगों को नफरत भरी निगाहों से देखते हैं। क्या ये नेकियों पर मान करना नहीं है? क्या ये नेकियों पर इतराना नहीं है? हम कुरान पढ़ते हैं, मगर जो कुरान नहीं पढ़ते, हम उन्हें नफरत भरी निगाहों से देखते हैं। उसी का मतलब होता है नेकियों पर मान करना, नेकियों पर तकब्बुर करना। और यही नेकियां क़यामत के दिन इबादत गुजार के मुंह पर मार के रख दी जाएंगी। मेरा अल्लाह फरमाएगा, ऐ मेरे बंदे, ये तो वो चीजें थीं जो तेरे ऊपर फर्ज थीं। ये बता, जो मैं चाहता था तूने वो भी किया या नहीं? अल्लाह तेरी कौन सी चाहत है? अल्लाह फरमाता है, एक मेरी चाहत है, एक तेरी चाहत है। अल्लाह फरमाता है, ऐ बंदे, ऐ इब्ने आदम, ऐ आदम के बच्चे, तू करता वो है जो तू चाहता है, पर होता वो है जो मेरा रब चाहता है। ऐ मेरे बंदे, तू वो कर जो मैं चाहता हूँ, फिर वो होगा जो तू चाहता है। क्या हम गुनाहों को भूल नहीं गए? क्या हम दूसरों को खुद से कमतर नहीं समझते? क्या हम खुद को दूसरों से अफजल नहीं समझते? ये जो तकब्बुर है, नेकियों को तो इस तरह खाता है, इस तरह खाता है जिस तरह आग लकड़ी को खा जाती है। अल्लाह अकबर। तो नाजरीन, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक अमल करने और बुराई से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।